سنظل مقودا نغرق في النوم ونشخر وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نكسر. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. جب ابراہیم علیہ السلام چھوٹے تھے انہوں نے اپنے ابو سے پوچھا اور اپنی قوم سے پوچھا کہ یہ کیا جو بت آپ نے بنایا اپنے ہاتھوں کے ساتھ آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ تو ان کو جواب یہ ملا قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے لیکن ہمارے آبا و اجداد جو بڑے بزرگ تھے ہم ان کے مطابق چل رہے ہیں کہ یہ ایسے کرتے تھے تو اس وجہ سے ہم ایسے کرتے ہیں. کوئی انہیں ثبوت نہیں پیش کیا, انہیں صرف یہ کہا ہے. تو ابراہیم نے کہ دیکھیں قرآن بیان ہو رہا ہے اس میں یہ سارا کچھ ہے تو مجھے پتہ بھی نہیں کہ قرآن میں کیا ہے. اگر میں اللہ سے پیار کرتا ہوں, اللہ سے پیار کرتے ہیں آپ سب؟ ہاں کرتے ہیں نا. کوئی بھی نہیں کہے گا کہ میں نہیں کرتا. تو اگر کرتے ہیں تو پھر آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں. آپ کی امی ہوں تو وہ اور کوئی زبان بولیں, آپ ضرور وہ زبان سیکھیں تاکہ آپ ان سے بات کر سکیں, آپ ان کی بات سمجھ سکیں. تو ایسے ہی ہے قرآن کے ساتھ. تو بس اس پہ تھوڑی سی آپ توجہ دیں. تو ہم کلاسز ان شاء اللہ جلدی شروع کریں گے عربی کی بھی. تو پیچھے سے فجعلہم جذاذا الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون کہ انہوں نے جو بھی بت تھے نا ادھر سب کچھ انہوں نے توڑ دیا. الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون کہ جو بڑا تھا, جو بڑا بت تھا نا وہ انہوں نے چھوڑ دیا تھا. کیوں؟ ان کو پتہ تھا یہ بول نہیں سکتے, یہ سن نہیں سکتے, یہ کھا نہیں سکتے, یہ پی نہیں سکتے, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, تو ہم ان سے کیوں پوچھیں؟ تو واپس آئے تو پھر انہوں نے کہا کہ قالوا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين انہوں نے کہا کہ یہ کس نے کیا ہے ہمارے بتوں کے ساتھ, یہ کس نے کیا ہے؟ بے شک وہ بندہ جس نے کیا ہے یہ وہ بہت ظالم بندہ ہے. فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون انہیں پھر سوچا اپنے آپ وہ کہتے انكم انتم الظالمون کہ ہاں ہم بہت ظالم ہیں, ہم بہت ظلم کر رہے ہیں. کیونکہ ہمیں پتا ان الشرک لظلم عظیم کہ شرک جو ہے وہ سب سے بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے. انہوں نے کہا کہ ہم پتہ کیا, ہم بہت غلط کام کر رہے ہیں. یہ بچہ جو یہ فتح یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے تو ہم غلط ہیں. لیکن فوراً ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون کہ فوراً وہ پھر واپس 180 ڈگریز ہم کہتے ہیں انگلش میں 180 ڈگریز واپس چلے گئے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ کو پتہ تھا ابراہیم علیہ السلام کہ یہ باتیں نہیں کرتے, آپ کو پتہ تھا, یہ پہلے سے آپ کو پتہ ہے. تو ہمیں آپ ہمیں پاگل بنا رہے ہیں, آپ کو پتہ تھا. دھمکی شروع ہوئی. انہوں نے کہا قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان كنتم فاعلين کہ اس کو جلائیں, آگ پہلے جلائیں تو اس کو اس کے اندر ڈالیں. تو وانصروا آلهتكم آپ اپنے بتوں کی مدد کریں. ان كنتم فاعلين اگر آپ کچھ کریں گے آپ کوئی اپنے بتوں کی دفاع کریں گے تو پھر آپ اٹھیں تو آپ یہ اس کو جلائیں. تو لیکن اللہ نے کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم کہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تھا آگ کو کہ کونی بردا کہ آپ ٹھنڈی بنیں, ٹھیک ہے. وسلاما اگر صرف کہتے ٹھنڈی بنیں
تو پھر ہو سکتا تھا کہ ابراہیم کو نقصان پہنچے کیونکہ وہ پھر بہت ٹھنڈی بن سکتی تھی لیکن وسلام علی ابراہیم کہ سلامتی والی آگ بھی بنے نبغی شکرا او ما تبصرة تدعو